जुर्म की इस कहानी का आगाज बकरियां बेचने वाले एक बेगुनाह इंसान से होता है। वो एक ऐसे इंसान को 3 बकरियां बेचता है जो इसको मामूली सी तल कलामी पर कत्ल कर देता है और फिर जब जेल से बाहर आता है तो आते ही मकतूल के मुदई बेटे को भी कत्ल कर देता है और ललकारते हुए फरार हो जाता है। लेकिन कानून इसको एक बार फिर सुलाखों के पीछे ले आता है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट से मैं हूं आपकी मेज़बान तहमीना शेख। नाज़रीन, 3 बकरियों का लेन देन और चरवाहे को काले खान को मौके पे गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। काले खान के बेटे ने जब अपने बाप के लिए FIR दर्ज करवाई तो फिर उसके बेटे को भी कत्ल कर दिया गया। क्या, कब, कैसे, ये सारा माजरा आपको दिखाते हैं। मुल्जिम जावेद हमारे साथ इस टाइम मौजूद है। जावेद से बात करते हैं। जावेद, क्या दुश्मनी थी? भेड़ बकरियों का लेन देन था? कितने साल पुराना ये किस्सा है जिस दुश्मनी में तुमने बेटे को भी कत्ल कर दिया है? क्या कहानी है? ये 25 साल पहले की कहानी है ये। अच्छा। तो ये जो सी कहानी है ना, वो बड़े भाई ने भेड़े लिए थे, उस बाबे को उसने मारा था जानवरों के ऊपर। उसने जो कैसे मारा था? वो लेके जा रहे थे जानवर, उसने कहा मेरे जानवर ना लेकर जाओ, तो उन्होंने उनके मुंह में फायर मार दिया। वो मौके पे मर गया था। वो जानवर जोन थे वो मैंने ले जाकर बेच डाले। उससे बाद जोन से है ना, मैं जेल गया था। कितना अरसा जेल काटी? 1 महीना 1 दिन काटी थी। जमानत कराई, बाहर आ गए? उससे बाद कुछ साल रहा था मैं बाहर। तो फिर मैंने जोन सा वो नाहिद ने मुझे फ़ोन किया, भाई ने। उसने कहा यार इजाज़ जोन सा वो सुलह नहीं कर रहा, तो वो तरले किए उसके सुलह नहीं। इजाज़ कौन है? ये उसका बेटा है, बाबे का बेटा है जिसके साथ बकरियों का लेन देन किया था। अच्छा, फिर? तो वो जब नहीं माना तो उसने बोला इसे मारना है। तो मैंने बोला ठीक है मैं तुम्हारे साथ हूँ, चलो। जो गलती हमसे हो गई थी ना, उस गलती की माफ़ी मांग रहे थे। अच्छा। कि हमें माफ़ कर दो। अच्छा। उन्होंने बोला हम तुम्हें माफ़ नहीं करेंगे। यानी अगर माफ़ नहीं करोगे तो कत्ल करेंगे, नहीं तो माफ़ करो, ये मुतालिबा था। भाई के पास गया था, भाई ने मुझे हथियार दिया था। तो मोटरसाइकिल पर हम दोनों जा रहे थे, वो राह में आगे से टकरा हमें और वो मैंने उसको फायर मार दिया था। कहाँ पे लगा फायर? सिर में वजह था। सिर में मारे फायर? कितने? 1 फायर मारा था। मौके पे मर गया? फिर तुम भाग गए? मैं भाग गया वहाँ से भागा था मैं भाई के रिश्तेदारों के, वो रहते हैं सुए हासिल में। उधर से मैं भागा था, फिर पत्तों गया था। पत्तों में कुछ 10 दिन रहा था। फिर वहाँ से आया तो मैं इधर पकड़ीच गया था। कैसे पकड़े गए? हेर में मेरा रिश्तेदार था, वो उनसे मिलने के लिए गया था, तो उसने मुझे पकड़वा दिया था उधर ही। इजाज़ का जो बाप है उसको भी गोलियां मारी। इजाज़ के बेटे ने मुदई के तौर पे पर्चा करवाया, मामलात देखे अपने बाप के, तो उसके बेटे को भी गोलियां मारी। ऐसे ही है? ऐसे ही है। उसके बाप को क्यों गोलियां मारी? एक 25-30 हज़ार रुपये का भेड़ बकरियों का लेन देन था और तुमने बंदा ही कत्ल कर दिया। बस गलती हो गई। इस कत्ल में और कौन कौन मुलव्विस है? मैं मुलव्वस था, मेरा भाई नहीद मुलव्वस था और ज़ुबैर मुलव्वस था, और एक नदीम में जौन सा लड़का वो मुलव्वस था। और बाप के कत्ल में कौन कौन मुलव्विस था? उसमें मैं शाहिद था, नहीद और मैं था। नाज़रीन, दूसरा मुल्जिम भी हमारे साथ मौजूद है, उससे भी बात करते हैं कि उसका इस कत्ल में कितना हिस्सा है और क्या किरदार अदा किया। क्या नाम है? अब्दुल रशीद। मैंने इनकी ज़मानतें करवाई थी। उस वक्त ये कह रहे थे कि हमने कत्ल नहीं किया, लेकिन जब इनकी ज़मानतें होगी इन्होंने खुद अपने मुंह से इकरार किया कि हमने काले खां को कत्ल किया है। उसके बाद मैंने इनसे राब्ता, आपके सामने इन्होंने इकरार किया? पूरी फैमिली के साथ सामने इन्होंने इकरार किया कि हमने काले खां को मारा। मैंने कहा तुमने गलत किया है। उस वक्त से मैंने इनसे राब्ता छोड़ दिया। उसके बाद अब सुलह की भी बात चल रही थी हमारे गांव के मोअज़्ज़ज़ बंदों के साथ, लेकिन इन्होंने उसको इजाज़ को भी कत्ल कर दिया। नहीं, इन्होंने इजाज़ को क्यों कत्ल किया? ये सुलह की वजह से इन्होंने कत्ल किया कि हमने सुलह नहीं करनी। उन्होंने कहा होगा इन्होंने सुलह नहीं करनी, तो इन्होंने कहा कि हम आपको मार देंगे। अच्छा, रैकी आप करते थे सारी? नहीं। कौन करता? ये नदीम और नाहिद और जुबैर और ये इन्होंने चारों को प्लान था। आपका क्या किरदार है? मेरा किरदार ये था कि मैंने इनकी ज़मानतें करवाई थी।
پہلے آپ نے ان کی ضمانتیں, اس قتل میں آپ کا کیا کردار ہے؟ قتل میں میرا کوئی کردار نہیں ہے. میں نے پہلے ان کی ضمانتیں کروائی تھی. نہیں, خبریں تو آپ ہی پہنچاتے تھے, مخبری تو آپ ہی کرتے تھے. نہیں بات, اس کی بیوی نے بھی سے انہیں کہا کہ یہ کام نہیں کرنا, لیکن اس نے پھر بھی یہ باز نہ آئے اور کالے خان کو اعجاز کو انہوں نے قتل کر دیا. آپ کو کیسے پتہ چلا؟ یہ اس کی بیوی یہاں موجود تھی. نہیں, آپ کو کیسے پتہ چلا؟ ہمیں اس کی بیوی اور ہم اکٹھے یہاں گرفتار ہوئے تھے نا, اس وقت اس نے بیان دیے تھے ہمارے سامنے. وہ رو رہی تھی کہ اس نے ظلم کیا, میرے کہنے پر یہ باز نہیں آیا, یہ اپنے بھائیوں کے ساتھ ملا ہوا ہے اور ان کے جو وہ کہتے ہیں وہی یہ کرتا ہے. ایسے شخص کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا جو قتل کرتا ہو, جس نے دوسرا قتل کیا ہے, اب کیا کہو گے؟ وہ بہت ظالم ہے, اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بالکل غلط ہے. ایسے انسان کو سزا ہونی چاہیے. اور آپ کو جو میرا حق ہے وہ مجھے بھی ملنا چاہیے. کیا حق ہے آپ کا؟ اتنی سزا کا میں حقدار ہوں, وہ مجھے مل. کالے خان کے قتل میں تم نے ضمانتیں کروائیں, اعجاز کے قتل میں تمہارا کیا کردار ہے, ذرا وہ بھی بتا دو. میں ان سے ملتا تھا, ملاقاتیں کرتا تھا. ملاقات میں کیا کرتے تھے؟ جیل میں ان کے ساتھ میں نے ملاقاتیں کی تھی اور انہیں رہا کروایا تھا. اور میں نے کہا تھا کہ اگر یہ مان جائیں تو ٹھیک ہے, نہیں تو پھر ان کو قتل کر دینا. یہ آپ نے کہا تھا, ذرا اونچی بتائیں. جی, کیا کہا تھا؟ اگر مان جائیں تو ٹھیک ہے, نہیں تو ان کو قتل کر دینا. 2 لوگوں کو قتل کرنے کے بعد بیان یہ ہے کہ یہ ایک محض غلطی تھی اور میں اپنی غلطی کو اب سدھارنا چاہتا ہوں. تم نے پہلے یہ بیان نہیں دیا, نہ ناظرین کو یہ بتایا کہ میں بکریاں ان سے چھین رہا تھا. جب کالے خان نے بکریاں نہیں چھیننے دیں تو میں نے اس کے سر میں فائر مار دیا. کیا میں غلط کہہ رہی ہوں؟ نہیں, صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ آپ بتائیں نا کہ آپ نے یہ کیا تھا, قتل آپ نے اس وجہ سے کیا تھا, بتائیں. اس وجہ سے کیا تھا, اس کے پاس میں بھیڑیں کھسا رہا تھا, اس نے کھسانے نہیں دی, اس نے روڑا مچایا تو میں نے فیر مار دیا تھا. محض 3 بکریوں پہ. کتنے کی تھیں وہ ہی 34,000 کی. ناظرین, ملزمان کے تمام بیانات آپ کے سامنے ہیں. اس کا یہ کہنا ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, اب میں اس غلطی کو سدھارنا چاہتا ہوں. غلطی کو کون کیسے کب سدھار پایا؟ غلطی جو وقت ہاتھ سے گزر جاتا ہے وہ وقت کبھی واپس نہیں آتا. ناظرین, اسی کیس کے حوالے سے اے ایس پی حسیب جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ اس ملزم کو انہوں نے گرفتار کس طرح سے کیا اور کتنا ٹائم لگا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیکن اس میں ہمیں ٹائم تو اتنا زیادہ ہم نے نہیں لگا تھا. ودن 15 days ہم نے اس میں جو 2 ملزم ہیں, ویسے ٹوٹل 4 نامینیٹڈ تھے اس کیس کے اندر, 2 ان میں سے ہم نے پکڑ لیے تھے, جو رشید اور آپ کا ایک اور اس کا جو ہے مطلب انجا جو تھا, ٹھیک ہے, ان کو پکڑ کے. اس میں یہ چیز تھی کہ ہم نے ٹیکنالوجی کا کافی زیادہ ہمیں یوز آیا, جو سی ڈی آرز تھی, جیو فینسنگ وغیرہ کر کے اس طرح سے شواہد وغیرہ ان کے پیچھے کال ڈیٹیلز نکال کے سارا, اس چیز نے ہمیں کافی اس کے اندر ہیلپ کی, جس کے تھرو ہم نے اس کو ٹریس کیا تھا. اچھا, یہ بتائیے کہ حسیب صاحب, جہاں پر ہم ملزم کی بات کرتے ہیں کہ ملزم نے پہلے کالے خان کو قتل کیا, مرڈر کیا, پھر اس کے بیٹے نے ایک ایف آئی آر کٹوائی اپنے والد کے لیے کہ میرے والد کے ساتھ ظلم ہو گیا ہے, مرڈر ہو گیا, پھر اس کے بیٹے کو ضمانت پر باہر آنے کے بعد اس کے بیٹے کو بھی مرڈر کر دیا جاتا ہے. تو اس قسم کے جو واقعات ہیں وہ سوسائٹی میں بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں. بیل ہوتی ہے, ملزم باہر آ جاتا ہے اور پھر اسی قسم کی وارداتیں کرتا ہے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے, اس حوالے سے یہ کہ ہمیں جو اپنی جوڈیشری کے ساتھ ہے بیسکلی کانٹیکٹ بنانا چاہیے کہ کیوں, آخر کیا ریزنز ہے, یا ہمیں اپنی انویسٹیگیشن کے اندر وہ فلاز دیکھنے چاہیے کہ جس کی وجہ سے ان ملزموں کو بیل مل جاتی ہے اور ان کو یہ آزادی مل جاتی ہے کہ دوبارہ سے اس طرح کے کرائم. جب شروع میں یہ تفتیش آئی تھی, کالے خان کا جب مرڈر ہوا تھا اس کے اندر یہ بک ہوئے تھے, جیل گئے ہیں, وہاں سے پوسٹ ریس ان کی آپ کا بیل ہوئی, جس کے بعد یہ آزاد نکل گئے اور اس کے بعد انہوں نے یہ پھر حرکت دوبارہ سے کی, اس کے بیٹے کے مطلب اس کو قتل کر دیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب منطقی انجام تک اس کیس کو پہنچائیں گے, یقین دلاتے ہیں؟ جی بالکل, انشاءاللہ. اس میں 2, جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا, 2 ملزم ہم پکڑ چکے ہیں. انشاءاللہ باقی 2 بھی جو ہیں وہ بھی ہم بالکل جلد از جلد, ہمارے کافی اس میں اچھے کلوز وغیرہ ہیں اور اس کو جتنا جلدی ہم ہو سکے ٹریس کر کے ان کو بالکل منطقی انجام تک پہنچائیں گے. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. اس کے ساتھ ہی ناظرین, اپنی میزبان تہمینہ شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.